صدا نزول رہے صدا نزول رہے ساری دنیا ساری دنیا خفا بھی ہو جائے ساری دنیا خفا بھی ہو جائے پر مجھ سے راضی میرا رسول رہے ساری دنیا خفا بھی ہو جائے پر مجھ سے راضی میرا رسول رہے سب پڑھئے صلی اللہ علیہ نامہ تو آغاز کرنا ہے اللہ دے ہر سونے نا تو بات سجاد کھڑا کر کے کہنے سبحان اللہ ذرا سارے کو سبحان اللہ الرحمن القدوس السلام مؤمن مهيمن عزيز الجبار المتكبر خالق البارئ المسوين غفار قهار وهاب رزاق فتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع معز المذل السميع بصير حكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور علي الكبير حفيظ المقيم الحسيب الجليل الكريم الرقيب الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع حكيم ودود مجيد باعث الشهيد الله کا ذکر دونوں ہاتھ اٹھا کے سب کریں اللہ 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 پڑھئے اللہ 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 لج پال جیدہ رکھوالا ایچی لج پال جیدہ رکھوالا ہے ان کون مٹاون والا ہے سٹی اس سوڑے نل لگ گئی ہے سٹی اس سوڑے نل لگ گئی ہے چیڑا توڑ نبھاون والا ہے اللہ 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 اور خدا کی قسم جتھے میرے حضور تا ڈیرا ہے جتھے میرے حضور تا ڈیرا ہے اوتھے رہندا صدا سویرا پاویں بچے ہیں جوان ہیں یا چٹی داڑی والا بزرگ ہے پاکستان چے ہالینڈ چے یوکے چے یا امریکہ چے خدا دی قسم جتھے میرے حضور تا ڈیرا ہے جتھے میرے حضور تا ڈیرا ہے اوتھے رہندا صدا اے بچ قبر دے آقا آکھن گے بچ قبر دے آقا آکھن گے اینو چھڑ دے او اے دے میرا اے اللہ اللہ اللہ
پڑھئے اللہ او دی قسمت یا روپلی ہووے جیدا راکھا مولا علی ہووے او دی قسمت یا روپلی ہووے جیدا راکھا مولا علی ہووے جیدا راکھا مولا علی ہووے جیدا پیر میرے علی ہووے اللہ الله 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 جلدی جلدی نا میں حاضری پیش کرنی ہے انہوں نے ایک فرمائش کیتی سی کیونکہ جو کوئی جس دا عاشق ہوندا اسے دی گل کردا ہے کہ گولڑے دے تاجدار دا کلام ضرور پڑھنا دونوں ہاتھ اٹھا کے